बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और F-16B गिर गया। एक नहीं, दो नहीं, 3 F-16 जो है गिराने का दावा किया है IRGC ने, यानी पासदारान इनकलाब ने। और उन्होंने कहा कि उनका एयर डिफेंस सिस्टम जो है इस वक्त पूरी तरह से मुतहरक है, और जो जहाज़ या जो ड्रोन्स और मिसाइल्स आ रहे हैं उनको इंटरसेप्ट किया जा रहा है। इससे पहले F-35 जो है उसको भी तबाह किया, और उस F-35 के बाद अब ये F-16 जो है गया। F-15 जो कि 5 की तादाद में गिरे थे वो अलग है, जिसको कहा जाता है कि ये फ्रेंडली फायरिंग में गए। कतर का हेलीकॉप्टर समुंदर में जा गिरा। तो एक के बाद एक, हाँ, रीफ्यूलिंग जहाज़ मुझे याद नहीं रहे, 7 तो रीफ्यूलिंग जहाज़ जो हैं वो भी तबाह किए पासदारान इनकलाब ने। और इस तरह से अब तक तबाह किए जाने वाले जहाज़ों की तादाद कितनी है जी? 200। पासदारान इनकलाब ने ये बात कही है कि उन्होंने आने वाले ड्रोन्स, जहाज़ों, फाइटर प्लेन्स यानी और मिसाइल्स की जो हदफ बनाया है वो 200 के करीब हैं। और ये जो F-16 गिराया है ये गुज़िश्ता रात 3:45 पर इसराइल से हो रहा था, और इसने रास्ते में रीफ्यूलिंग कहीं पे की थी, और उसके बाद ये ईरान के वस्त में हमलावर था, जिसको निशाना बनाया पासदारान इनकलाब ने अपने एयर डिफेंस सिस्टम के ज़रिए, और इसको जो है उन्होंने तबाह कर दिया। ये एक बड़ी कामयाबी है कि ईरान का एयर डिफेंस सिस्टम, जो कुछ अर्सा के लिए हमें उस तरह से नज़र नहीं आ रहा था, अब वो कार्रवाइयाँ करना शुरू हो गया है, और ये ज़्यादा अलार्मिंग है। गो इसराइल इसकी तरदीद कर रहा है कि उसका जहाज़ नहीं गिरा तो किसका गिरा है? अमेरिका का गिरा होगा। लेकिन ये F-16 के वो वर्जन्स हैं जो कि लेटेस्ट हैं। F-16 के कई वर्जन्स हैं, मुख्तलिफ जनरेशन्स के ये जहाज़ हैं। सबसे लेटेस्ट जो है इस वक्त मिडल ईस्ट की आग में झोंका जा रहा है, जिसको ईरानियों ने गिरा लिया, और ईरान ने गिरा कर ये बता दिया कि अब उनकी फ़ज़ा भी जो है वो इनके लिए मौत का पैगाम बन रही है। जंग में ठीक है, इस वक्त अमेरिका के पास असला ज़्यादा है, जहाज़ ज़्यादा हैं, उसके पास जो है बहरी बेड़े हैं जो कि त्यारा बरदार हैं। लेकिन अगर किसी के पास कुछ है तो वो ये कि वो ईरान का वो जज्बा जो है पासदारान इनकलाब को नीचे नहीं आने दे रहा है, और वो हर आने वाले दिन में एक नया सरप्राइज़ जो है अमेरिकन और इसराइलियों को दे रहे हैं। F-16 जिसे डॉग फाइट का बादशाह और नाकाबिल तस्हीर समझा जाता है, वो गिर रहा है, और गिरते गिरते वो अमेरिका की एयरफोर्स की साख भी गिराता चला जा रहा है। वो साख जो बरसों में उसने बनाई थी, वो साख जो है इस वक्त खाको खशाक में बह रही है। ईरान के साथ जंग अमेरिका को बहुत महंगी पड़ेगी, और ये मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, क्योंकि ईरान अपना डिफेंस कर रहा है। ईरान ने हमलावर नहीं होना, उसकी टेरिटरी में जो आएगा मारा जाएगा, और जो उस पर हमलावर मुल्क होगा, जहाँ से हमला किया जाएगा, वो उसी को मुंह तोड़ जवाब देगा। अब F-16 को ले लें, ये इसराइल का था या अमेरिका का, लेकिन पासदारान इनकलाब ने इसको गिरा कर साबित किया कि वो किसी भी किस्म के जहाज़ को, चाहे वो 5th जनरेशन के जहाज़ हैं, उनको गिरा सकता है। उनके लिए ये मुश्किल नहीं रहा है। गो अभी भी उन पर बम्बारमेंट की जा रही है, उनके शहरियों को जो है वो शहीद किया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद उनके जज्बे को जो है वो कम नहीं किया जा सका। अभी तक F-15 जो कि 3 की तादाद में अमेरिकन मानते हैं, सेंटकॉम मानता है, हमें पता है वो 5 हैं। और इसके अलावा F-35 जो उनका सबसे जदीद त्यारा है उसको हिट किया गया है। उसके बाद F-16 जिनकी तादाद 3 है, इनको भी पासदारान इनकलाब ने गिराया है, और ये अभी कम है। उन्होंने कहा 200 अहदाफ बनाए, तो इसका मतलब ये है कि इसके में ड्रोन्स भी शामिल हैं। वो जहाज़ जो बिना पायलट के आते हैं, बम्बारमेंट करते हैं या सर्वेलेंस करते हैं, उनको भी ईरानी पासदारान ने अपने एयर डिफेंस सिस्टम के ज़रिए गिरा लिया है। मुंह के बल ये गिर रहे हैं, और आने वाले दिनों में, क्योंकि अब रूस जो है इस जंग में बराह रास्त शामिल हो गया है, व्लादिमीर पुतिन ने कह दिया कि वो ईरान की बिला मशरूत हमायत कर रहे हैं, और वो उसके साथ खड़े हैं। साथ खड़े होने का मतलब आप समझ रहे हैं कि साइड बाय साइड वो इन हमलों को रोकेंगे। और उसके बाद से आप देख लीजिए कि अमेरिका के लिए फ़ज़ाई हमले भी जो हैं वो मुश्किल से मुश्किल तर होते चले जा रहे हैं। अब वो भागने के लिए भी पैसे मांग रहा है, कभी सऊदी अरब से, कभी मुत्तहिदा अरब अमारात से, कि मैं यहाँ से भागूँ, जंग मेरी जान छोड़े। लेकिन ये कंबल उसकी जान छोड़ नहीं रहा है, क्योंकि उसको अभी अगर वो यहाँ से इसी हालत में चला जाता है जिसमें इस वक्त मौजूद है, तो उसको अमेरिका में नवंबर में होने वाले इलेक्शंस में
شکست واضح لکھی نظر آ رہی ہے۔ ابھی بھی جو سرویز ہو رہے ہیں اس میں 64% لوگ جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ یہ جنگ جو ہے اسرائیل کی جنگ ہے، امریکہ کی جنگ نہیں ہے، اور جو باقی ہیں وہ خاموش رہے ہیں۔ انہوں نے اسرائیل کی یا ایران کی اس جنگ کو قبول نہیں کیا ہے، اور اب جب ان کے بجٹ میں اضافہ ہوگا، جب وہاں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، وہ جو ریئیکشن آئے گا وہ F-16 اور F-35 کے گرنے سے بھی زیادہ سنگین ہوگا۔ امریکہ جو ناقابل تسخیر سمجھا جاتا تھا، جس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ اس کو کوئی ہرا نہیں سکتا ہے، بیوٹیفل آرمیڈاز جو ہیں وہ آ رہے ہیں۔ اس وقت جرالڈ ہارفورڈ جو ہے یونان کے ساحل پہ کھڑا اپنی مرمت مرم پٹی کرا رہا ہے، اور ابراہم لنکن جو ہے وہ بھی ایران سے دور ہو گیا ہے، نئے بیڑے بھجوا رہا ہے، نئے مرینز آ رہے ہیں، لیکن یہ سب مارے جائیں گے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران نے جو ٹیکنالوجی اب تک کی استعمال کی ہے وہ اتنی خطرناک اور اتنی تیز ہے کہ اس کو کوئی روک نہیں پا رہا ہے۔ اسرائیل کے ایٹمی ریئیکٹرز پر، ڈمونا پر وہ حملہ کرتا ہے، کہیں وہ جو ہے حیفا کی بندرگاہ پر موجود ان کی گیس اور آئل کی انسٹالیشن جو ہے اس کو نشانہ بناتا ہے، اور کبھی وہ متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے امریکی اڈوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ایک کے بعد ایک میزائل جو ہے وہ نیا انٹروڈیوس کرواتا ہے، جو نیا میزائل آتا ہے وہ نئی تکنیک کے ساتھ حملہ آور ہوتا ہے جس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اب تو نیتن یاہو بھی کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ شام ہمارے لیے جو ہے بڑی دکھ بھری تھی، تو ابھی تو دکھ بھری شام کا آغاز ہوا ہے، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، جو کہا جاتا ہے ابھی پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی بہت سارے مراحل باقی ہیں۔ آپ حملہ آور ہوئے تھے ایران کے اوپر، آپ اس کا پیسہ بٹورنا چاہتے ہیں عرب ممالک سے، اور عرب ممالک اگر انکار کریں گے تو آپ کیا عرب پر بھی حملہ آور ہو جائیں گے ایران کے ساتھ؟ اگر آپ نے ایسا قدم اٹھایا تو ایران ان کے ساتھ مل کر آپ کی پھینٹی لگائے گا۔ اسرائیل کو بہت جلد یہ باور ہو گیا ہے کہ یہ جنگ وہ جیت نہیں سکتا ہے۔ جب آپ جذبہ آپ میں موجود ہو تو آپ کیا 9 کروڑ لوگوں کو ہتھیار پھینکنے پر مجبور کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ جو لوگ مرنے کو شہادت کا رتبہ کہیں، ان کے لیے موت زندگی بن جاتی ہے۔ اس وقت ایران میں موجود لوگوں کی کو موت جو ہے وہ زندگی کی طرح نظر آتی ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ شہادت کے بعد انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ یہ وہ پیغام ہے جو کہ وہ کربلا سے لے کر آئے تھے، اور یہ کربلا کا پیغام جو ہے اب آج کے دور میں ہمیں نظر آ رہا ہے۔ 3 F-16 جو ہیں گر چکے، F-35 گرا، اور پیٹرولنگ کرتے ہوئے یعنی جو ایئر ٹو ایئر پیٹرولنگ کرتے ہوئے جو ان کے ٹینکرز تھے، ایئر ٹینکر KC-135، وہ بھی 5 کی تعداد میں تباہ ہوئے۔ میں نے یہ کہا تھا کہ جرالڈ ہارفورڈ پر بھی ان کے جہازوں کو نقصان پہنچا ہے، وہ اس کی تفصیل سامنے نہیں آئی تھی، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل اپنے نقصانات کو چھپا رہے ہیں۔ جرالڈ ہارفورڈ پر جو آگ لگی تھی وہ 30 گھنٹے تک نہیں بجھی تھی، تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کہاں کہاں آگ لگی ہوگی۔ اسی لیے اس کو حیفا سے نکال کر یہ لے گئے یونان کی بندرگاہ پر، اور اس کو ایک حادثاتی آگ قرار دیا، حالانکہ یہ حادثاتی آگ ہرگز نہیں تھی۔ یہ آگ جو تھی کلسٹر بموں کی آگ تھی جو بجھتی نہیں ہے، اسی لیے اس جہاز پر لگے جو کلسٹر بموں کی جو آگ لگی تھی اس کو بجھانے میں 30 گھنٹے صرف ہوئے۔ F-16 کا گرنا امریکہ کی ساکھ کو مزید کمزور کرے گا۔ ایک طرف رشیا جو ہے وہ براہ راست ایران کی مدد کو آ گیا ہے، اور اس کا ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے جہاز گرا رہا ہے، ان کے میزائلز کو انٹرسیپٹ کر رہا ہے، اور ان کے ڈرونز کی شامت آئی پڑی ہے، یعنی 200 کے قریب جو ہے اب تک فضائی حملوں کو جو ہے ناکام بنایا جا چکا ہے، اور فائٹر پلین گرانا جو ہے کوئی آسان کام نہیں ہے، اور وہ بھی امریکن ٹیکنالوجی کے فائٹر پلینز اگر یہ گر گئے ہیں، اور پاسدارانی انقلاب کا دعویٰ جو ہے جس کو دنیا بھر کا میڈیا جو ہے نشر بھی کر رہا ہے، تو یہ ایک بڑا سیٹ بیک ہے امریکن فضائیہ کے لیے۔ امریکہ کی وہ غرور اس کا سپر پاور ہونے کا یا نمبر 1 ہونے کا آہستہ آہستہ حق میں ملتا چلا جا رہا ہے۔ قدرت اس وقت ایران کی بھرپور مدد کر رہی ہے۔ ایران کا $20,000 کا جو ڈرون ہے 136، وہ ان کے F-16 اور F-35 کا مقابلہ کر رہا ہے، نہ صرف مقابلہ کر رہا ہے بلکہ بھاری نقصان بھی پہنچا رہا ہے، ایسا نقصان جو آنے والے وقت میں آپ کو بتائے گا کہ امریکہ کی مڈل ایسٹ سے چھٹی کیسے ہوتی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل نے یہ سمجھا تھا کہ شاید ایران کو 2-1 دن میں زیر کر لیں گے، لیکن ایران بتا رہا ہے کہ وہ لمبی جنگ کا عادی ہے، کوئی اس کو جلدی نہیں ہے،
اور آہستہ آہستہ وہ تمام ممالک جو امریکہ کے ساتھ ہیں وہ پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے۔ اتنی لمبی جنگ کو کوئی افورڈ نہیں کرتا ہے، چاہے وہ جتنا مرضی امیر ہو، ایون امریکہ بھی، کیونکہ امریکہ کے میں بھی $2 کھرب تو مانگ لیے پینٹاگون نے کہ جنگ اگر مزید جاری رکھنی ہے تو $2 کھرب لاؤ، اور یہی پیسہ جو ہے امریکہ اب سعودی اور متحدہ عرب امارات، قطر، بحرین ان سے مانگ رہا ہے۔ کتنے جہاز تباہ ہوئے، کتنے نہیں، جنگ رک لینے دیں، دیکھیے گا کہ امریکہ میں جہازوں کا ایک پورا قبرستان آباد ہوگا، کہیں F-35، کہیں F-22، کہیں F-20، کہیں ریپٹر، کہیں F-15، ایگل جس کو بولتے ہیں۔ یہ تمام جہاز جو ہیں ان کا ایک بڑا قبرستان، اور اس میں سب سے بڑی قبر جو ہے ایئر ٹو ایئر ری فیولنگ ٹینکرز جو KC-135 ہیں ان کی ہوں گی۔ یہ قبروں کے لیے، ان کو دیکھنے کے لیے تیار رہیے، اور وہاں پر جا کر جو ہے آپ کو ان کو امریکہ کو جو ہے عبرت کا نشان ایران بنا دے گا۔ F-16 کا گرنا بڑی خبر تھی، میں نے کہا آپ تک پہنچا دوں، جیسے ہی کوئی لیٹسٹ اپڈیٹ آتی ہے آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔